बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बेदार सरमदी आपसे मुखातिब है। मैंने नवाए वक्त के डिप्टी एडिटर और मैगजीन एडिटर की बरसों की सर्विस के दौरान मुख्तलिफ अहबाब से मुलाकातों के हवाले से, मुख्तलिफ लीडरशिप से मुलाकातों के पस मंज़र में ये गुजारिश की थी कि जो हमारे हिफाजत के और हमारी सलामती के अदारे हैं, उनके हवाले से बहस को ज़्यादा तूल नहीं दिया जाए तो अच्छा है। इसलिए कि बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं कि जो महदूद सतह पर रख के उनको उसका हल निकाला जा सकता है, और अगर किसी ने कोई गलती की है तो उस गलती का अजाला किया जा सकता है। अब तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के बहुत ही अहम ओहदेदार शहबाज गिल साहब ने ARY पे आके एक बयान दिया, और अदालत में जब उन्हें पेश किया गया तो वहाँ भी उन्होंने कहा कि मैंने तो पाकिस्तान की मोहब्बत में ये कहा है, क्योंकि वो अमेरिका में प्रोफेसर रहे हैं और उनकी FIR जो मैंने भी सारी पढ़ी है, उसको देख के अंदाज़ा होता है कि वो जैसे उसके अंदर जो मुतनाज़ बातें हुई उसमें जैसे वो एक लेक्चर दे रहे हों, और बज़ाहिर उस सारी FIR के अल्फाज से लगता है कि वो वतन की मोहब्बत में सारी बातें कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल कुछ बातें ऐसी ज़रूर हुई कि जो न होती तो अच्छा था, क्योंकि इससे वो खदशात पैदा होते हैं कि जिससे एक फरीक कोई और मतलब निकाल सकता है और दूसरा कोई और मतलब निकाल सकता है। उनके इस बयान के बाद गुलाम मुर्जा चांडियो सिटी मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद की मुद्दत में डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को मुनासिब कार्रवाई के लिए दरख्वास्त दी जाती है, जो दरख्वास्त का नंबर 691 है। और ये FIR जो है बाद में बहुत सारे मामलात की बुनियाद बन जाती है। इन मामलात में एक चीज़ तो ये शामिल है कि बहस जो है वो सिर्फ इस मसले तक महदूद नहीं रहती, बल्कि बहुत दूर तक चली जाती है। अब उसमें मेमो स्कैंडल आ गया, उसमें डॉन लीक्स आ गए हैं, और उनके मुख्तलिफ जो है इस वक्त जो हुक्मरान इत्तेहाद है उसके मुख्तलिफ कायदीन के वो इंटरव्यूज सामने आ रहे हैं, जो कि मुख्तलिफ चैनल ख़ास तौर पर जो तहरीक इंसाफ का साथ दे रहे हैं वो चैनल उन्हें दिखा रहे हैं। और इसके अलावा भी सोशल मीडिया पे कई हवालों से वो सारे इंटरव्यू ज़ेर बहस आ रहे हैं। तो इसी तकलीफदेह सूरत हाल के पेश नज़र मैंने कहा था कि इस मसले को अगर किसी और तरीके से, अच्छे तरीके से निपटा जाता तो ज़्यादा अच्छा होता। लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से, क्योंकि इक़्तिदार की जंग है और वो जो कहते हैं कि ऑल इज़ फेयर इन लव एंड वार, तो उस सिलसिले में इस मौजू को इतना उछाला गया, और उसके बाद हुक्मरान जमात के भी सोशल मीडिया ने और उससे उनके हामियों की तरफ से वो कुछ कहा गया, और एक पूरी कैंपेन चलाई गई कि जैसे तहरीक इंसाफ बहैसियत कुल एक आर्मी की मुखालिफ जमात है। चुनांचे आज इमरान खान साहब ने इस हवाले से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दी और उसमें बड़ी तफसील से उन वाक़यात का भी जिक्र किया, बल्कि उनके इस इंटरव्यू के दौरान भी कुछ वो तकारीर दिखाई गई जो माजी में नवाज शरीफ साहब, मरीम नवाज साहिबा, जरदारी साहब और उनके जैसे फजल रहमान साहब और मुख्तलिफ दूसरे उनके जो हामी लीडर्स हैं उनकी तरफ से वक्फे से की गई। अब दुख की बात यह है कि जो मई 2011 में मेमो स्कैंडल जब सामने आया था, और बुनियादी तौर पर ये ख़त था जो सदर ओबामा के एडमिरल माइक मिलन को लिखा गया था, और हमारे पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली एक अहम कारोबारी शख्सियत मंसूर एजाज के ज़िम्मे ये लगा था कि ये ख़त को अमेरिका की आला क़यादत को पहुँचाया जाए। और इसमें कहा इल्ज़ाम यही लगा था कि सदर जरदारी के इमा पर हुसैन हक्कानी ने इसको ड्राफ्ट किया है और लिखा है। चुनांचे फिनेंशियल टाइम में जब मजमून शाया हुआ और उसमें ये सारी चीज़ें आईं, तो यहाँ पे उस वक्त भी बड़ा एक तूफ़ान मचा था, और फिर हुसैन हक्कानी साहब जो सफ़ीर थे उनको सफारत से भी हटाया गया, बल्कि वो पाकिस्तान आए तो किस तरह पाकिस्तान से पुरस्कार तरीके से उनको अमेरिका पहुँचा दिया गया, और तब से वो ये वहाँ हैं। तो ये एक बड़ा अलमिया था इस स्कैंडल में। इस जो मेमो स्कैंडल था इसमें भी यही मसला था कि उस मजमून या उस ड्राफ्ट के ज़रिए, ख़त के ज़रिए हुकूमत अमेरिका से ये कहा गया था कि देखो
ہماری آرمی جو ہے وہ ہمیں کام نہیں کرنے دے رہی اور ہماری مدد کی جائے آرمی کے خلاف. تو خط بنائی طور پہ فوج کے خلاف تھا. پھر اسی طرح ڈان لیس میں جو ڈان کے ایک رپورٹر تھے سائرل المیڈا، ان کی طرف سے ایک سٹوری شائع کرائی گئی میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے، یعنی وہ ایک بیان دلوایا گیا جس میں یہ تاثر دیا گیا کہ جو نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے ایک میٹنگ ہے، اس میں سول گورنمنٹ نے یعنی آرمی کو یہ کہا ہے کہ جناب آپ جو آؤٹ آف بارڈر جو ہے وہ کارروائیاں جو ہیں کرنے والے ان کو گرفتار کریں. اگر ایسا نہ ہوا تو پاکستان دنیا میں اکیلا رہ جائے گا. یہ بھی پاکستانی فوج کو بدنام کرنے کی ایک بہت بڑی کوشش تھی اور اس پہ بہت شور بھی مچا، اور اس کے نتیجے میں آپ سارے سب جانتے ہیں کہ بعد میں مطلب معافی تلافی بھی ہوئی. لیکن یہ ایک اب یہ ساری چیزیں دوبارہ سامنے لائی جا رہی ہیں. ظاہر ہے تحریک انصاف یا ان کے حامیوں کی طرف سے دفاع کے طور پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ماضی میں ایسے ایسے واقعات ہوئے ہیں، آرمی کو براہ راست نام لے لے کے، جنرلوں کا نام لے لے کے ساری باتیں ہوئی ہیں، تو ان کے خلاف تو کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اور اب اگر شہباز گل نے ایک اس بیان میں یعنی یہ کہا ہے کہ جناب آرمی کا کام جو ہے وہ چونکہ ملک کی حفاظت ہے، اور یہ ایک طرح سے آج کل کی جو جنگ ہے تلواروں اور نیزوں اور بموں سے ہٹ کے بھی لڑی جا رہی ہے، تو وہ اپنا کردار ذمہ داری سے ادا کریں. اس میں کوئی شبہ نہیں کہ انہوں نے کوئی رینکس کی بات کی کہ اس رینکس تک جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اثر میں ہیں اور اس رینکس کے اوپر اثر میں نہیں ہیں، اور یہ کہ حب الوطنی کے حوالے سے ہمارے سول حکام بھی یعنی سول جو افسران ہیں یا اس طرح فوجی افسران ہیں ان کی باتوں کو مانتے ہوئے یہ پیش نظر رکھا جائے. تو ان کا موقف یہ ہے کہ ہم نے یہ حب الوطنی میں بیان دیا ہے، جبکہ وفاقی حکومت کا جو اس غلام رضا چانڈیوں کی طرف سے درج کرائی گئی ایف آئی آر جو سٹی مجسٹریٹ ہے ماشاءاللہ اسلام آباد میں، اور اس میں ان کا موقف یہ ہے کہ یہ آرمی کے اندر گروپ بندی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور اس طرح آرمی کمزور ہو سکتی ہے اور یہ ملک دشمنی ہے. اور اسی طرح جو سول حکام سے بھی کہا گیا ہے کہ وہ غلط احکامات نہ مانیں، اور یہ ہے کہ ان کی نشاندہی کی جا رہی ہے، تو یہ بھی جو ہے ڈسپلن توڑنے والی بات ہے اور یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے. تو اس وقت طوفان مچا ہوا ہے، اور میں یہی کہتا ہوں کہ خدا کے لیے ایسا کوئی اقدام نہ کیا جائے کہ آرمی کے خلاف ہونے والے بیانات بار بار دہرائے جائیں، دفاع میں بار بار وضاحتیں دی جائیں، بار بار یہ کہا جائے کہ جناب یہ جو ایکشن لیا گیا ہے یہ بہت زیادہ غلط ہے. جیسے اے آر وائی کے خلاف فوری کارروائی ہوئی، پھر سندھ ہائی کورٹ نے نشریات بحال کرنے کو حکم دیا. اب ہو سکتا ہے کل کو اے آر وائی کی کوئی لائسنس منسوخ کرنے کی کوشش کی جائے، اور بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جتنی محاذ آرائی ہے اس کے پس منظر میں زیر بحث تو آرمی ہی آئے گی، اور آرمی کو اس طرح زیر بحث لانا یہ کسی طرح بھی ملک کے مفاد میں نہیں ہے. یہ معاملہ فرض کیا شہباز گل کی غلطی تھی جیسا کہ حکومت کا موقف ہے، اور ایف آئی آر میں بھی یہی تاثر دیا گیا ہے. تو بھی اس معاملے کو اس انداز میں ٹیکل کیا جاتا کہ اگر جس نے یہ جرم کیا ہے اس کو غلطی کا احساس ہوتا اور وہ اس غلطی سے توبہ طائب ہو جاتا اور پھر آئندہ اس کا ارتکاب نہ کرنے کی یقین دہانی کراتا تاکہ معاملہ دب جاتا. ہمارے دشمن ان ساری باتوں سے خوش ہو رہے ہیں، اور یقین کیجئے کہ کوئی بھی ملک اپنی مسلح افواج کے بغیر نہیں رہ سکتا، اور وہی معاشرے ترقی کر رہے ہیں، قومیں ترقی کر رہی ہیں جہاں فوج اور جو حکمران جو بھی سیاسی جماعتیں ہیں اپوزیشن میں وہ سب ایک پیج پہ ہوتی ہیں، ان کا نقطہ نظر ایک ہوتا ہے. بدقسمتی سے ہمارے ہاں اس خلیج کو وسیع کیا جا رہا ہے جو کہ نہیں ہے. ہماری قوم اپنی مسلح افواج سے دل و جان سے پیار کرتی ہے. یہی آج عمران خان نے بھی اس موقف کو دہرایا ہے، جب عمران خان نے ایک کھلا یہ کہہ دیا ہے کہ وہ محبت کرتے ہیں اپنی آرمی سے اور سوچ بھی نہیں سکتے اپنی آرمی کو کمزور ہونے کا، تو پھر اس سلسلے کو یہ دبا دینا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مقتدر طاقتوں کو درمیان مداخلت کر کے اس مسئلے کا کوئی ایسا حل نکالنا چاہیے کہ یہ جو گند اچھالا جا رہا ہے یہ رک جائے، فوری طور پہ اس گند کو رک جانا چاہیے. اور یہ کیچڑ جو اس طرح اچھالا جا رہا ہے اور ان تمام لیڈروں کے بیانات بھی بار بار دہرائے جا رہے ہیں، تو خدا کے لیے اس سلسلے کو ختم کیا جانا چاہیے. اور تحریک انصاف جو کہہ رہی ہے کہ ہمیں دیوار سے لگانے کے لیے اور ہماری پارٹی کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس کو سنجیدگی سے لیا جانا چاہیے. اس لیے کہ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے
کہ جس طرح باقی سیاسی جماعتیں اپنی طرف سے سمجھتے ہیں کہ ہم اہم ہیں، اسی طرح تحریک انصاف اس وقت پاکستان کی سب سے مضبوط اور بڑی جماعت ہے، اور اس کو اگر کسی غلط طریقے سے توڑنے کی کوشش کی گئی تو ہو سکتا ہے کہ اس کا ملک و قوم کو بہت زیادہ نقصان ہو۔